بہاڑی شہر میں عام بازاروں میں تجاوزات مافیا کی وجہ سے پیدل چلنا دشوار ہو گیا، جبکہ بلدیہ حکام خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے ہیں۔ شہریوں کی جانب سے تجاوزات کے باعث راستے بند رہنے کی شکایات کے باوجود کچھ نہیں کیا گیا۔ گندی ہے جائے دوسرے بندے گندے یہ پھٹا سٹاپ بھی اندر ختم کر گئے تو بھی رول اوپن کیتا جائے، یہ مزدور بندے غریب بندہ کتنے جا کے سٹاک لاوے۔ بازاروں میں قائم ناجائز تجاوزات اکثر جھگڑوں کا باعث بنتے ہیں۔ ریڈی بانو کا کہنا ہے کہ اگر بلدیہ حکام کی طرف سے انہیں مناسب جگہ فراہم کر دی جائے تو وہ تجاوزات ختم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ ناجائز تجاوزات کو ہٹانا چاہیے، ان کو متبادل جگہ دینی چاہیے اور یہاں نمازیوں کے لیے آنے جانے والوں کو سب کو مشکلات ہو رہی ہے۔ تجاوزات سے ستائے شہریوں نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کی اپیل کی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ حافظ صالح، بہاڑی روہی۔